नाजरीन प्रोग्राम बयाक गिनी छे मेज़बान अंसार मदनी पेशावर यूनिवर्सिटी बाड़ा गली कैंपस मजा अश दू ओशे गिनी छे खिदमत हाजिर हनुस मैं खुश किस्मती हिन कि अनि ओशे बैनुल मसालिक हम आहंगी सिलसिला मजा अने प्रोग्राम मजावतस अने वर्कशॉप मजावतस तो मस रिक्वेस्ट हनुस अनिनो स्पा मोरे जेग्रानन मजहबी बारार असई समाजी के ना हमवारी हन असई समाज मजा असई माशरा मजा असई गोटो मजा कई तकलीफ हन ए तकलीफ निस्कुम थेनन और ए तकलीफी दूर थो के कार थे निस भरपूर अंदाज कोशिश थेनन मई मुराद मई दशुबोम आमिर हजारवी कैसे एक पूरा बैकग्राउंड हन सहाफ़ी हन बुनियादी तौर लिखारन ए ही शिलन ए चीज़ नुस मिष्टुक थे लिखारन और जगोट शूर देन आगही देन कि अने किस्म तकलीफ हुआ तो सोस अने तकलीफ जेक तरीका दूर था ऐसे कानूनी रास्ते जेखन ऐसे ही इलाकाई समाजी ए तमाम चीज़ों नुस इशारत हैं मस्तों प्रोग्राम मजा आमिर साहब आपको मैं अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और साथ ही कि मुफ्ती अमजद अब्बास साहब बेहन नु कयाक शक्ल जो कि मिलियो पशीजन ए तरीका नसी मोरे गए इस्पाहन और इंशाल्लाह बस अनु प्रोग्राम मजा नस जो खोजन थोन कि ऐसे माशरा मजा एक सको जो दूर बो कई वजूहाती हन ए वजूहाती जेखन तो मस्त तुम प्रोग्राम मजा मुफ्ती साहब आपको अपने प्रोग्राम में मैं खुशामदीद कहता हूँ शुक्रिया और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आपने टाइम निकाला और हमारे नाजरीन तक यानी वो मसाइल जो प्रॉब्लम्स हैं वो आप इंशाल्लाह शेयर करेंगे बहुत शुक्रिया नाजरीन असई को प्रोग्राम में मजाचन को इस्पाहन ए सिलसिला मजा तेन वाह तुम ओशी जो यार थे बस खोजन थुन री आनके वतन अनुरक्षा पे मकसद जेखिन और अनसे ही जगोट जेक मिष्टो पैगाम निस देनन अनसे बारार बस यार थे जगह थुन अच्छा हज़ारोई साहब माशाल्लाह आपका जो काम है माशरे के अंदर जो बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हैं उनको उनकी सलूशन की तरफ आप नाजरीन को लेके जाते हैं कारीन को लेके जाते हैं तो आज जो आप यहाँ पे आए हैं इस प्रोग्राम में बैनुल मसालिक हम आहंगी के सिलसिले में इस प्रोग्राम के बारे में आप हमारे नाजरीन को अपने जज्बात शेयर करें। अंसार मदनी साहब आपका शुक्रिया कि आपने हमें बुलाया अपने प्रोग्राम में और जो हमारे ख़यालात हैं उनको आगे तक पहुँचाने के लिए एक सबब आप बने, एक ज़रिया बने, आपका शुक्रिया। मैं एक बात सोचता था कि जब आप एक महल्ले के रहने वाले हैं, सही, जब आपका शहर एक है, जब आपका ज़िला एक है, जब आपका मुल्क एक है, तो आपने यहाँ रहना है, आपने हिजरत नहीं करनी, आपने मुल्क से नहीं जाना, एक जगह रहना है, तो फिर कैसे रहना चाहिए? सही, क्या मैं नफ़रत करके वहाँ रहूँ? अगर मैं नफ़रत करके मैं अदम बर्दाश्त का वो रवैया अपना के एक जगह रहता हूँ, उसका नुकसान ये होगा कि आपकी ज़िंदगी भी जहन्नम बनी होगी, मेरी ज़िंदगी भी जहन्नम बनी होगी, बिल्कुल, महल्ले वालों की ज़िंदगी भी जहन्नम बनी होगी और साथ हमारी भी जहन्नम बनी होगी। अच्छा, आपका शहर एक है, आपका महल्ला एक है, आपका ज़िला एक है, आपका मुल्क एक है, तो आप नफ़रत की बुनियाद पे एक जगह रहेंगे या मोहब्बत की बुनियाद पे? अगर आप नफ़रत के कायदे को अपनाएंगे तो एक जगह नहीं रह सकेंगे, फिर खून होगा, फिर कत्ल गारत होगी, फिर नफ़रतें होंगी, गले काटे जाएंगे, बम धमाके होंगे, फिर वो इस्लाम का जो दर्स है जो हमें दिया जाता है कि आप पड़ोसी का ख्याल रखें, आप महल्ले का ख्याल रखें, आप एक इंसान का ख्याल रखें, वो नहीं रहेगा। सही, फिर मैं इंतज़ार में रहूँगा कि कब आप निकलें, मैं आप पे वार करूँ। सही, फिर मेरी मस्जिद, मेरा महल्ला, मेरे लोग, फिर वो नफ़रत के लिए इस्तेमाल होंगे। और इसका नुकसान क्या होगा जो आज आप देख रहे हैं? आप तो गिलगित आपका इलाका है, आप बखूबी जानते हैं कि इन चीज़ों का क्या नुकसान हुआ। सही, कि भाई वहाँ आपके दोनों अतराफ से लोग मारे जा रहे हैं, बिल्कुल, शिया भी मारे जा रहे हैं, सुन्नी भी मारे जा रहे हैं, जिसको मौका मिलता है मारना शुरू कर देता है।
تو یہاں ایک سوچتا تھا کہ بھئی نفرت کی بنیاد پہ تو آپ نہیں رہ سکتے، محبت کی بنیاد پہ آپ رہ سکتے ہیں. تو محبت قائم کرنے کے لیے کون سا راستہ ہونا چاہیے صحیح. کہ بھئی جو اس وقت نفرت عروج پہ ہے، فرقہ واریت عروج پہ ہے، آپ مجھ سے خوف کھاتے ہیں، میں آپ سے خوف کھاتا ہوں، میں امجد صاحب کے ساتھ نہیں بیٹھتا، یہ میرے ساتھ نہیں بیٹھتے، ہمارے حلیے، ہماری باتیں، یہ ساری چیزیں ہم نے بہت دور کر دی. بالکل. تو سوچتا تھا کہ بھئی ایسا ایک ادارہ ہونا چاہیے، ایسے لوگ ہونے چاہیے جو تمام مسالک کے لوگوں کو، جو تمام ان لوگوں کو جو اس وقت بڑی نفرت کی بنیادوں پہ ہیں اور انتہاؤں پہ ہیں، انہوں نے اپنی عمارتیں نفرت کی بنیادوں پہ کی ہوئی ہیں، ایسا ادارہ ہونا چاہیے، پلیٹ فارم ہونا چاہیے. تو ایک ادارہ تھا اسلامی ملی یکجہتی کونسل. صحیح. تو وہاں تمام لوگ بیٹھتے تھے، لیکن وہ بڑے لوگ تھے. صحیح. تو میں معذرت کے ساتھ، جو ہمارے بڑے لوگ تھے جو کمروں میں بات کرتے تھے، وہ نیچے آ کے نہیں کرتے تھے. صحیح. وہاں آپس میں اگر وہ محبت کی بات کرتے تھے نا، تو یہ باتیں نیچے والے لوگوں میں نہیں پھیلاتے تھے. اگر نیچے والا بندہ کوئی آپس میں مل بیٹھ جاتا تو اس پہ انگلیاں اٹھنی شروع ہو جاتی تھیں. صحیح. لیکن یہاں جو پروگرام رکھا گیا ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی والوں نے اور اسلامیہ پشاور والوں نے، تو یہاں جو درمیانی لوگ ہیں، جو میرے جیسے لوگ ہیں، آپ جیسے لوگ ہیں، امجد صاحب جیسے لوگ ہیں، یہ ایک جگہ بیٹھ کے ہیں. صحیح. اور ایک جگہ بیٹھے ہیں. تو میں نے کل سے جو ماحول دیکھا ہے تو میں نے بہت ساری چیزیں محسوس کی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پیار بھرے ماحول میں بات ہوئی. یعنی اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی اور یہ پشاور یونیورسٹی کی یہ انیشیٹو جو ہے بہت اچھی ہے. صحیح. کہ بھئی یہ جو ہم معاشرے کے اندر نچلا طبقہ ہے نا، ہمارا عوام کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے. بے شک. ٹھیک ہے. ہم کوئی پروٹوکول والے لوگ نہیں ہیں کہ بھئی ہمارے ساتھ گارڈ ہوں گے، لوگ ہوں گے. ہم پبلک میں بیٹھنے والے لوگ ہیں. جو میں بات یہاں محسوس کر رہا ہوں، سن رہا ہوں، ان سے سن رہا ہوں، پھر میں وہ جا کے کروں گا اپنے لوگوں میں. امجد صاحب جو سن رہے ہیں وہ جا کے کریں گے، آپ جو سن رہے ہیں وہ جا کے کریں گے. لیکن اوپر والے لوگ تو نہیں کرتے تھے، ان تک رسائی نہیں تھی. صحیح. اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہمیں پتہ نہیں ہوتا تھا. تو اچھا، بہت آپ کی میں بات کاٹ رہا ہوں، اتنی خوبصورت آپ بات کر رہے ہیں کیونکہ امجد صاحب بھی بیٹھے ہیں. اچھا امجد صاحب، جیسے کہ ہزاروی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پہلے یعنی یکجہتی کے لیے، پیار و محبت کے لیے ظاہر لیڈرز آپس میں بیٹھتے تھے اور اس کے اثرات عوامی سطح پہ، نچلی سطح پہ نہیں آتے تھے. آپ جو اس ورکشاپ میں آئے ہیں تو یہاں بہت سارے مسالک کے جو دانشور ہیں، علماء بھی ہیں، اسکالرس بھی ہیں، صحافی بھی ہیں، سب. تو اس چیز کو آپ کیسے محسوس کرتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب، جیسے کہ ہزاروی صاحب بیان کر رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے. اور میں نے دیکھا ہے کہ تقریباً مختلف شعبوں کے لوگ آئے ہوئے ہیں. یہاں پہ پروفیسرز ہیں، یہاں پہ ڈاکٹرز ہیں، یہاں پہ صحافی ہیں اور عام زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد ہیں. یہ ایک بہت اچھی کاوش ہے کہ پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ کالجوں میں، یونیورسٹیز میں، عام یعنی مختلف علاقوں میں یہ اتحاد اور ہم آہنگی کی یعنی گفتگو، بات چیت پہنچے گی. ایک پیغام پہنچے گا محبت کا کہ مسالک کے درمیان جو ہم نے دوریاں پیدا کر رکھی ہیں یہ مناسب نہیں ہیں. آج تو یہاں جو ہم ڈسکس کرتے رہے وہ یہ تھا کہ آج تو اصل اسلام کی بقا خطرے میں ہے. آج تو الحاد جس تیزی سے یعنی ترقی کر رہا ہے، بڑھ رہا ہے، وہ بہت ہی خطرناک بات ہے. آج تو اصل اسلام پہ سوال اٹھ رہے ہیں اور ہم ابھی تک مسالک میں تقسیم ہیں اور خود ساختہ دوریاں پیدا کر رکھی ہیں آپس میں، اور الزامات ہیں، اتہامات ہیں، ایک دوسرے کی بات نہیں سنتے، ایک دوسرے کی طرف آتے جاتے نہیں ہیں. تو پہلی دفعہ یہاں پہ بڑا بہترین ماحول دیکھنے کو ملا کہ نہ صرف مذہبی لوگ بلکہ اس کے علاوہ اسلامیات کے شعبے کے جو پروفیسرز ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں، وہ بھی یہاں آئے ہوئے ہیں اور ہر ایک نے اپنی بات کہی اور بڑے بہترین طریقے سے لوگوں نے سنی اور گفتگو، سوال جواب کا سلسلہ بھی رہا. تو میں سوچتا ہوں کہ اس یعنی یہ جو ایکٹیویٹی ہے، یہ سرگرمی ہے، یہ جو عمل ہے، اس کو پورے ملک تک پھیلانا چاہیے. باقی یونیورسٹیز میں بھی ایسا ہونا چاہیے. وہاں بھی ہم آہنگی کی فضا کو کریٹ کرنے میں، پیدا کرنے میں یونیورسٹیاں بہترین اقدام کر سکتی ہیں، بہترین ایک مثالی یعنی نمونہ دے سکتی ہیں. مختلف اداروں کے لوگ جمع ہو کے وہ گفتگو کریں اور طالب علموں تک پہنچائیں اور عام عوام تک پہنچانا ضروری ہے ان باتوں کا. سے اگر ہمارے درمیان رہیں گی، ان کمرہ رہیں گی تو ان کے اتنے اثرات نہیں ہوں گے. جس طرح ہزاروی صاحب فرما رہے ہیں، عام آدمی تک یہ باتیں ضرور پہنچنی چاہیے اور یہ اچھی کاوش ہے ان کی. اچھا، ایک آپ کی میں بات کاٹ رہا ہوں. امجد صاحب نے جس طرح ذکر کیا، اب ظاہر ہے معاشرے تک پہنچنا چاہیے. آپ صحافی ہیں تو آپ ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ ان جذبات کو، ان احساسات کو، ان دکھ درد جو ملت کے حوالے سے، مسالک کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے رکھتے ہیں، آپ بحیثیت صحافی اس کو معاشرے تک کیسے پہنچائیں گے؟
خیر آپ نے اچھا سوال کیا، میں اسی طرف ہی آ رہا تھا. صحیح. میں جو بات کر رہا تھا نا کہ بھئی میں دیوبند سے ہوں. صحیح. میں نے 10 سال دیوبندیوں کے مدرسے میں پڑھا ہے. صحیح. امجد عباس صاحب نے اہل تشیع کے ہاں پڑھا ہے. میں دیکھتا ہوں کہ بھئی مجھے بھی گالیاں پڑتی ہیں، ان کو بھی گالیاں پڑتی ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. اور اس گالیاں پڑنے کی وجہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ ہم اٹھے ہیں، کہتے ہیں کہ بھئی دوسروں پہ مت الزام ڈالو، صحیح. اپنی غلطیاں دیکھو. بہت خوب. بہت میری خوب. غلطیاں کیا ہیں؟ اب امجد صاحب انہوں نے کل کتنی خوبصورت باتیں کی ہیں اپنی، اور زیادہ یہ تھی بھئی ہمارے ہاں یہ غلطیاں ہیں. صحیح. یہ اپنی بات کر رہے ہیں، میں اپنی بات کر رہا ہوں. تو صحیح. ٹھیک ہے، اب آپ مجھے سن رہے ہیں، یہ بھی سن رہے ہیں، آپ مجھے پڑھ رہے ہیں، یہ بھی پڑھ رہے ہیں، لیکن یہ اندر سے جو آواز اٹھ رہی ہے اپنے طبقے سے. صحیح. اب امجد صاحب میرے متعلق بات کریں گے تو میں کہوں گا کہ بھئی یہ کون ہے میرے متعلق بات کرنے والا. صحیح. ٹھیک ہے. اب اندر رہ کے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں نا، یہ آوازیں بڑی مؤثر ہوتی ہیں. بے شک. ٹھیک ہے. ہم گالیاں کھاتے ہیں، سنتے ہیں، برداشت کرتے ہیں، لوگوں کے جملوں کا ہمیں نشانہ بننا پڑتا ہے. کوئی بکا ہوا کہہ دیتا ہے، سیکولر لوگوں کو خوش کرنے کے لیے آپ یہ کر رہے ہیں، لیکن ضمیر مطمئن ہے اور اس بات پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھئی ہم اندر رہ کے جیسا کام کر سکتے ہیں وہ باہر رہ کے نہیں کر سکتے. اگر باہر رہ کے کریں گے تو وہ آسان بات ہوگی. دیکھو ہم نہیں کہتے تھے کہ وہ ان کا ہے، تو یہ بھی اندر رہ کے جیسا کام کر رہے ہیں کہ بھئی اپنی غلطیوں کی نشاندہی، اور ہم بھی اپنی غلطیوں کی نشاندہی کر رہے ہیں. یہ ایک اچھا ہے. آپ نے دیکھا نا کہ بھئی کل سے میں یہی کہہ رہا تھا کہ بھئی ہر ایک بندے نے اپنی غلطیوں کی نشاندہی کی کہ بھئی یہ ہماری غلطیاں ہیں اور یہ ان کا حل ہے. صحیح. کہ بھئی یوں حل ممکن ہو سکتا ہے. اور پھر ایک اور چیز جو دیکھنے میں آئی کہ بھئی پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی تنقید کرتا تھا تو اس پہ بڑی باتیں ہوتی تھی. بے شک. کل ایک تو اہل مذہب نے اپنی غلطیوں پہ بات کی، بہت اچھا تھا، اور دوسرا جو دانشور لوگ یہاں آئے انہوں نے بتایا کہ آپ کی یہ غلطیاں ہیں. صحیح. اور کسی کے چہرے پہ وہ شکن نہیں آئی، جبیں شکن آلود نہیں ہوئی کہ بھئی یہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ کوئی ہمارے خلاف پروپیگنڈا مہم شروع ہو گئی. نہیں، سارے لوگ تھے، بڑے پیار بھرے ماحول میں بات ہوئی. تو میں یہی چاہوں گا امجد صاحب سے بھی، آپ سے بھی، یا میرے جتنے بھی سننے والے لوگ ہیں، وہ اپنے اپنے اداروں کے اندر رہ کے، اپنے اپنے مسالک کے اندر رہ کے آواز اٹھائیں حق اور انصاف کی. آپ پہ اگر حملہ ہوتا ہے، ان پہ ہوتا ہے، مجھے بولنا چاہیے. صحیح. مجھ پہ ہوتا ہے، انہیں بولنا چاہیے. بہت خوب. بہت خوب. یہی جینے کے اصول ہیں. اچھا، آپ نے ظاہر ہے جو اندر رہ کے باتیں سنی، تنقید کو بھی آپ نے برداشت کیا اور آپ اس کو عوامی سطح پہ لے کے جانے کی بات کر رہے ہیں، تو آپ بحیثیت ایک دانشور، آپ یہ بتائیے ہمارے معاشرے کے اندر جو زیادتیاں ہیں، جو ناہمواریاں ہیں، وہ تو مسالک کی بنیاد پہ نہیں ہوتی ہیں. وہ زیادتی جو ہوتی ہے، چاہے خواتین کے حوالے سے، چاہے وہ بچوں کے حوالے سے، چاہے کسی کا جو ہے وہ حق چھینا جا رہا ہو، وہاں یہ تو نہیں دیکھا جاتا ہے کہ اس کا مسلک کون سا ہے، وہ تو اس کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں. اس حوالے سے آپ معاشرے کے کس زیادتی کو آپ سمجھتے ہیں یہ بڑا ناانصافی ہے، یہ بڑی زیادتی ہے، اس کو معاشرے سے دور ہونا چاہیے، ہمارے معاشرے کے اندر سے خوبصورتی کو مٹا دیتی ہے، اس ظلم زیادتی کو ختم ہونا چاہیے. دیکھیں مدنی صاحب، زیادتیاں تو مرحلے ہر بندہ کر رہا ہے. صحیح. جب ریاست کمزور ہوتی ہے نا تو صحیح. پھر جتھے مضبوط ہو جاتے ہیں. کیا کہنے. بہت خوب. ہماری ریاست کمزور ہے. صحیح. ہماری ریاست اور طاقتور نہیں ہے. صحیح. یہ ظالموں پہ ہاتھ نہیں ڈالتی. صحیح. میں جیل کے اندر بیٹھ کے بھی ایک غلط کام کروا سکتا ہوں. صحیح. اور میں اس معاشرے میں رہتا ہوں، مجھے پتہ ہے اگر میرے پاس پیسہ ہے، میرے پاس دولت ہے، میرے پاس طاقت ہے، میں جو چاہوں کر سکتا ہوں. صحیح. اور یہاں ہر بندہ اپنی حیثیت کے مطابق ظالم ہے. صحیح. میرے پاس جتنا اختیار ہے میں اتنا ظلم کرتا ہوں. صحیح. میں بڑوں کو تو کہہ دوں گا کہ بھئی وہ ظلم کرتے ہیں، لیکن کچھ مظالم ہمارے بھی ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. ہمارے معاشرے کے اندر بہت طرح کے مظالم پائے جاتے ہیں، ظلم ہوتے ہیں. خواتین کے جیسے آپ کی طرف جو ہے ہم سنتے تھے اخبارات میں، خواتین پہ غیرت کے نام پہ وہ سلسلہ وہ ہمارے ناظرین کو بتا دیں تاکہ جو اس طرح واقعات ہو تو وہ اپنے معاشرے سے اس ظلم کو دور کرنے کے لیے اپنی مدد آپ کے تحت کیا کر سکتے ہیں. ویسے تو ہمیں اپنی مدد کی تحت کرنا نہیں چاہیے کہ بھئی ریاست ہے. صحیح. ٹھیک ہے. میں اس دن بھی میں نے لکھا بھی، وہ پروگرام بھی جس کی آپ بات کر رہے ہیں، کہا بھی کہ بھئی قندیل بلوچ تھی. صحیح. ایک اداکارہ لڑکی تھی، آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ ایک معاملہ ہوا، بھائی نے اٹھ کے اس کا گلہ دبایا اور مار دیا. صحیح. ٹھیک ہے. یہ کام بھائی کے کرنے کا نہیں ہے. صحیح.
ठीक है, अगर उससे कोई शिकायत थी, रियासत के यहाँ जाता, अदालत जाता। सही। और एबटाबाद का जो जो वाक़या हुआ था अंबरीन का भी, अब पूरे गांव के लोगों ने एक जिरगा किया। जिरगा करने के बाद रात को आए और माँ से लड़की को उठाया, उसे बेहोश किया, मारा और आग लगा दी। सही। और आप शायद आपको मुकम्मल तफसीलात ना बताऊँ, आगे ये हुआ कि गांव के जो लोग थे उन्होंने जब गिरफ्तार हुए, चलो ये सारा मामला हो गया, एक लड़की के साथ ज्यादती हो गई, उसे मार दिया गया, जला दिया गया, और माँ को भी कह दिया कि अगर आपने आवाज़ उठाई तो आपको भी मार दिया जाएगा। उसके बाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। ये जो हमारे मकोल गांव के लोग हैं, सही, बजाय इसके कि ये कातलों की मजम्मत करते, सही, उन लोगों की मजम्मत करते जिन पे इल्ज़ाम था, उनके हक में मुजाहरे करने शुरू कर दिए। अच्छा, कि भाई आप इनको रिहा करें। सही। और मैंने वो उस दिन लिखा भी था कि भाई चलो, एक मीडिया ने आवाज़ उठाई, सिविल सोसाइटी ने आवाज़ उठाई, पुलिस ने एक कार्रवाई की, लेकिन अभी वो उस दिन उसका वालिद वो लड़की का दफ्तर में आया, एक टीवी चैनल के दफ्तर में, तो वहाँ उसने आगे कहा कि भाई गाँव वालों ने मेरा पानी भी बंद कर दिया है। ठीक है, इसकी बेटी मारी गई और दूसरा ये रस्म यजीदी फिर ताज़ा कर दी गई और पानी भी बंद कर दिएगा और धमकी दी जा रही है। कहा भाई मैं केस वापस लेता हूँ, मैं नहीं लड़ता, मैं अपने बाकी बच्चों की फिक्र करूं कि भाई अभी उसका केस लड़ूं। एक मजदूर बाप है, एक गरीब माँ है, कच्चे मकानों के रहने वाले लोग, जब सूरत हाल ये होगी तो फिर आप बताएं, वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है ना कि मुआशरा कुफर की बुनियाद पे कायम रह सकता है, जुल्म की बुनियाद पे कायम नहीं रह सकता। बहुत खूब। और यहाँ जुल्म हो रहा है और हर सूरत में हो रहा है। भाई भी कर रहा है, बहनों को मार रहा है, बाप भी कर रहा है, माँ। अभी पिछले दिनों पेशावर अदालत, लाहौर की अदालत में एक माँ ने बेटी को तेल छिड़का और आग लगा दी। ठीक है, मुआशरा तेज़ाब डाल देता है चेहरों पे। और आपके इलाके में भी 5 लड़कियां कत्ल की गई, सुप्रीम कोर्ट में उनका केस चला, एक आवाज़ बुलंद हुई, यानी वो कोहिस्तान में, जी कोहिस्तान में एक आवाज़ बुलंद हुई, लेकिन क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। अभी ये मरी हमारे करीबी है, यहाँ एक स्कूल टीचर सिर्फ इस वजह से जला दी गई कि उसका रिश्ता नहीं दिया गया। हाय हाय। जब ये सारे मामलात होंगे, जब वो मैं और जो हमारे कैमरामैन हैं आदिल भाई, ये हम इकट्ठे थे जुम्मे के दिन, एक लड़की को कुरान पढ़ते हुए, वो कुरान पढ़ रही थी, लोग नमाज पढ़ रहे थे, अल्लाह के हुजूर सजदे रेज़ हो रहे थे, उसको उठाया, कुरान पाक उधर, और उसको शोहर ने गोलियां मारी और मार दिया। सही, जुम्मे के दिन। सही। अब ये जब मामलात होंगे तो अब 2 सूरतें हैं। एक सूरत ये है कि भाई चंद लोग खड़े हों, सही, मैं देख रहा हूँ कि भाई ये जुल्म हो रहा है, कि भाई असला उठा लूँ, कि भाई आइंदा के बाद अगर किसी ने किसी लड़की के साथ यूं ज्यादती की, उसे मार दिया जाएगा। ये तो है। जब ये बंदा यूं करेगा, अगर कोई गिरोह यूं खड़ा होगा, आखिर कब तक होगी? मुझे तो ये डर है कहीं औरतें यूं ना खड़ी हो जाएं कि भाई उनके साथ जो जैसे जुल्म हो रहे हैं वो यूं ना खड़ी हो जाएं और कहें कि हम देखते हैं कि कौन सा मर्द हमारे तरफ खड़ा होता है। या तो ये है कि भाई खुद ये उठें और मर्दों को मारना शुरू कर दें, या दूसरा ये है कि हमारी रियासत जाग जाए। सही, हमारी रियासत जाग जाए। ये कमज़ोर हैं, औरतें हैं, ये कितनी खूबसूरत हैं। ये अगर माँ की सूरत में होती हैं, अल्लाह ने इनके कदमों के नीचे जन्नत रखी है। अगर ये बीवी की सूरत में होती हैं तो ये वो मैंने एक जुमला पढ़ा था अमजद भाई, मैं कह भी दूँ, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मुतल्लिक़ कि बड़ी वो खुश नसीब औरत हैं, और इसलिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है, हम सब कहते हैं, लेकिन ये बेटी हैं, ऐसी बेटी हैं जो बाप के लिए रहमतुल लिल आलमीन है, जो खुद रहमतुल लिल आलमीन है। यानी ये बेटी उस बाप के लिए रहमत है जो खुद रहमतुल लिल आलमीन है। क्या कहना। और बीवी की सूरत में है तो निस्फ़ ईमान होती है सही बीवी, लेकिन ये उस शोहर के लिए निस्फ़ ईमान है जो खुद कामिलुल ईमान है। क्या कहना, सुभान। और माँ की सूरत में हो ना तो इनके कदमों के नीचे जन्नत होती है माँ के। और हज़रत फ़ातिमा के मुतल्लिक़ है ना, ये उन बेटों के लिए जन्नत है जो खुद जन्नती जवानों के सरदार हैं। बहुत ठीक है, ये उन तक ही नहीं है। ये अगर मेरी बहन है तो वो भी रहमत है, सही। अगर बीवी है तो वो भी रहमत है, बहुत अगर वो माँ की सूरत में है तो उसके कदमों के नीचे भी जन्नत है। ये इतने मकाम अल्लाह ने इनको अता किए और फिर मुआशरा यूँ चल रहा है। तो ये बड़ी तकलीफ़ दे चीज़ें हैं। मैं इन चीज़ों की कवरेज भी करता हूँ, लिखता भी हूँ, और जिस कर्ब से गुज़रता हूँ वो वही अंदाज़ा कर सकता है जो इससे गुजरता है। अमजद साहब, जिस तरह हज़ारवी साहब ने जिक्र किया,
بلا کسی مسلک کے تفریح کے مسلک یہ ان مسائل کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، اور ہمیں بھی جو ہے ظاہر ہے ان مسائل کو آگے لانا چاہیے۔ بحیثیت ایک دانشور، بحیثیت عالم، بحیثیت مفتی، آپ یعنی ہمارے معاشرے کے اندر وہ کون سے مسائل ہیں جن پہ ہمیں توجہ دینا چاہیے، ہمارے ناظرین کو سوچنا چاہیے؟ آپ جو ہے اس حوالے سے جو ہے آپ بات کیجئے گا۔ ہمارے معاشرے میں بہت سارے مسائل ہیں، بہت زیادہ، جن کی طرف ہمیں توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح ہزاروی صاحب نے بیان کیا، صحیح، عورتوں کے حقوق پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور بڑی چیز جو ایک رکاوٹ ہے وہ بین المسالک، یہ جو ہمارے اختلافی مسائل ہیں، ہمیں ان کی طرف توجہ دینے کی زیادہ ضرورت ہے۔ صحیح، ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ جس طرح یہ بیان کر رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم لوگوں کا سوشل بائیکاٹ شروع کر دیتے ہیں، کیا کہنا؟ چھوٹے چھوٹے اختلاف کی بنا پہ ہم لوگوں کو کافر قرار دیتے ہیں، صحیح، اور یہ فریقین کی طرف سے ہوتا ہے ایسا صحیح، کہ تشدد برتا جاتا ہے، نفرتیں پھیلائی جاتی ہیں، اور مقاطعہ کیا جاتا ہے سماجی۔ یہ غیر شرعی رویے ہیں، صحیح، یعنی اسلام ایسے رویوں کی حوصلہ شکنی کرتا ہے جو ہم نے اپنا لیے۔ میں تو کل بھی سوچ رہا تھا کہ زمانہ جاہلیت میں جو طریقہ کار مشرکین مکہ کا تھا، ہم اپنے مخالفین کے ساتھ اسے روا رکھتے ہیں، یہ انتہائی غلط بات ہے۔ صحیح، آپ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ان کی روش یہ تھی کہ وہ کہتے تھے کہ ان کی بات نہ سنیں، اچھا ان کے پاس سے گزریں تو کانوں میں انگلیاں ڈال لیں، اچھا ان کے پاس بیٹھے نہیں، ان کی محفل اٹینڈ نہ کریں، اچھا ان کے ساتھ تعلقات ختم کر لیں۔ آج ہم دیکھیں کہ آج ہم اپنے مخالفین کے ساتھ کون سی روش اختیار کرتے ہیں؟ صحیح، کہ ہم یہی نہیں کرتے کہ ان کے ساتھ رابطہ ختم کر لیں، ان سے رشتہ ناتا توڑ لیں، ان کی بات نہ سنیں، ان کی طرف آئیں جائیں نہیں؟ اسلام تو توڑنے کا حکم نہیں دیتا، بہت اللہ خوب، تعالیٰ نے کہیں بھی انسانیت کے ساتھ تعلق کو توڑنے کا حکم نہیں دیا، صحیح، بلکہ ارشاد ربانی ہے کہ اے میرے حبیب، اگر تم سخت دل ہوتے، اگر تم اکھڑ مزاج ہوتے، یہ لوگ تمہارے پاس سے بھاگ جاتے، نہ بیٹھتے تمہارے پاس۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر ہم سیرت کو دیکھیں تو جیسے روایات میں بھی ملتا ہے، کلم الناس علی قدر عقولہم، کہ لوگوں کی عقل کے مطابق گفتگو کریں۔ اور کافی کی پہلی روایت بھی ایسی ہی ہے جو صحیح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عقل کو خلق کیا اور اس سے کہا کہ اے عقل، میں تیرے مطابق لوگوں کا حساب کروں گا، جس میں جتنی عقل ہے وہ اتنا ذمہ دار ہے، اس کا اتنا حساب کتاب ہے۔ تو ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ سماجی مسائل میں پھنسی عوام، یہ زیادہ تر، یعنی دیکھیے ہمارے سورس آف نالج کون سا ہے؟ سنی سنائی باتیں ہیں، ایک دوسرے کے خلاف الزامات ہیں، ایک ماحول میں پلے بڑے ہیں، تو ہم یک طرفہ چیزوں کو سنتے آئے ہیں، اور یک طرفہ سنی سنائی باتوں کو مان کے کسی کے خلاف اس طرح کے اقدامات کرنا، یہ انتہائی غلط بات ہے۔ جہاں تک بات رہی شیعہ سنی اختلافات کی، میں ہلکا سا یہ بھی بتا دوں کہ اسلام میں شروع سے دو فرقے چلے آ رہے ہیں، اہل تشیع اور اہل تسنن، اہل سنت اور اہل تشیع۔ اچھا، سب سے زیادہ جو ہمیں نظر آتی ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد مسئلہ خلافت و امامت ہے، اس پہ زیادہ اختلاف اٹھا۔ لیکن ان دونوں کے درمیان جتنے بھی اختلافات ہیں وہ اپنی ذات میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو فروعی نوعیت کے ہیں، اصولی نوعیت کے نہیں ہیں۔ میں ہلکی سی وضاحت کر دوں، ہزاروی صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہیں، کہ جب میں کہہ رہا ہوں کہ فروعی نوعیت کے ہیں تو میری مراد یہ ہے کہ ایمانیات ثلاثہ، بنیادی تین بڑے ایمان جن کی وجہ سے کوئی مسلمان ہوتا ہے، توحید، نبوت اور قیامت، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اچھا، باقی جتنی چیزیں وہ ضمنی ہیں، جہاں اختلافات ہیں وہ ضمنی ہیں۔ اور رہی بات فقہ کی، تو شیعہ اور سنی فقہ کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو فقہ حنفی اور فقہ جعفری میں اختلافات کافی ہیں، لیکن اگر اہل سنت کی چاروں پانچوں فقہوں کو ہم ملا کے دیکھتے ہیں اور فقہ جعفری کو دیکھتے ہیں تو ڈاکٹر وہبت الزحیلی کے بقول سے 17 ایسے مسائل ہیں جن کا اختلاف ہے فقہ میں۔ اور رہی بات عقیدے کے اختلاف کی، تو کل بھی جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ اہل سنت میں فقہ الگ ہے، علم کلام الگ ہے۔ فقہ میں مثلا ایک آدمی حنفی ہوتا ہے، عقیدے میں وہ ماتریدی ہے، یا عقیدے میں وہ اشعری ہے، یا فقہ میں شافعی ہے تو عقیدے میں معتزلی ہے۔ تو جس طرح عقیدے کا اختلاف خود اشاعرہ اور ماتریدیہ میں موجود ہے، اشاعرہ، ماتریدیہ اور معتزلہ میں موجود ہے، اس طرح اہل تشیع میں بھی موجود ہے۔ اور سب سے زیادہ جو عقیدے کا اختلاف تھا وہ خوارج کا تھا، لیکن امت نے نہ خوارج کو کافر قرار دیا عقیدے کے اختلاف کی بنا پر، نہ ہی معتزلہ کو کافر قرار دیا عقیدے کی بنا پر۔ ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ ہمارے عقیدے میں فروعی اختلافات ہیں، ان اختلافات کے ہوتے ہوئے یا فقہ میں ہوتے ہوئے اختلافات جو ہمارے پاس موجود ہیں، کسی کو کافر قرار نہیں دیا جا سکتا۔ سب سے بڑی مثال حضرت علی علیہ السلام کا دور ہے، جو شیعہ و سنی دونوں کے لیے مثالی قرار پا سکتا ہے۔ آپ کے دور میں فتنہ خوارج اٹھا، جو آپ کو کافر کہتے تھے، آپ کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، نعوذ باللہ، آپ کے خلاف بہت زیادہ انہوں نے جسارتیں کی، اور باقی جتنے بھی مسلمان تھے ان سب کو وہ کافر گردانتے تھے۔ حضرت علی علیہ السلام ہمارے لیے ایک مثالی ایسی نمونہ کی حیثیت رکھتے ہیں، آپ کی زندگی بھی اسوہ حسنہ ہی ہے۔
تو آپ فرماتے ہیں بیننا و بینکم اللہ تسفکوا الدماء ولا تقطعوا الطریق، کہ اے خوارج ہمارے اور تمہارے درمیان طے ہے کہ تم رستہ نہ روکو اور خون نہ بہاؤ، تو ہم تم سے کوئی تعرض نہیں کریں گے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ عقیدے کے اختلاف کی وجہ سے کبھی بھی کسی کو کافر قرار دینا، کسی کو یعنی آپ کہہ لیں کہ مقاطع کرنا، قتل و غارت گری کرنا، یہ نامناسب ہے۔ جب ایمانیات ثلاثہ سب مسلمانوں کی مشترکہ ہیں تو ہمیں اس طرف آنا چاہیے، اور صحیح قرآن و سنت تو ہمیں دعوت دیتے ہیں یہود و نصارہ کے ساتھ بھی بیٹھنے کی۔ صحیح قل تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم، کہ اے اہل کتاب، اے یہود و نصارہ، تم بھی آ جاؤ، ہم اس بات پہ جمع ہو جائیں جو ہمارے درمیان مشترک ہے، صحیح وہ مسئلہ توحید ہے، کہ صحیح تم بھی اللہ تعالیٰ کو مانتے ہو، ہم بھی مانتے ہیں۔ تو ان کے درمیان یعنی اہل کتاب اور ہمارے درمیان زیادہ مشترکات نہیں ہیں، لیکن جو مسلمان فرقے ہیں رائج ہمارے پاس مروج فرقے ہیں، ان کے درمیان تو اساسیات میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ صحیح ایمانیات ثلاثہ ہمارے مشترکہ ہیں، تو ہمیں اس پہ جمع ہونا چاہیے، صحیح۔ اس پہ غور کرنا میں- چاہیے۔ اچھا مفتی صاحب، آپ نے بہت اچھے انداز میں ان مسائل کی طرف نشاندہی کی۔ ہزاروی صاحب، جس طرح امجد صاحب بات کر رہے تھے اور میں محسوس بھی کر رہا تھا، ان میں سے بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو عوامی سطح پہ لوگوں تک پہنچنا چاہے، آپ اس حوالے سے بھی آپ کچھ کہنا چاہیں؟ میں یہی کہہ رہا تھا، انہوں نے کہا نا قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم اللہ نعبد الا اللہ۔ قرآن پاک تو یہود و نصارہ کے ساتھ بھی بیٹھنے کی بات کرتا ہے کہ بھئی ایک نقطے پہ جمع ہو جاؤ صحیح اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پہ۔ میں تھوڑا اس سے آگے بڑھ کے ایک جملہ کہوں گا، صحیح وہ یہ ہے کہ دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں وہ برائی سے نفرت کرتے ہیں۔ کیا کہنے، آپ بہت خوب، کوئی مذہب مجھے ایسا بتا دیں جو آپ کو چوری کی ترغیب دیتا ہو، کیا نہیں کہنے، کوئی مذہب ایسا بتا دیں جو آپ کو قتل و غارت کا کہتا ہو، صحیح کوئی مذہب ایسا بتا دیں جو دوسرے کے حقوق پہ آپ کو ڈاکہ ڈالنے کا کہتا ہو، صحیح کوئی بھی نہیں ہے۔ مذہب کوئی بھی ہے وہ فطرت کے خلاف نہیں ہے۔ کوئی جتنی بھی چیزیں فطرت کے خلاف ہیں، اللہ تعالیٰ نے وہ ہمارا حصہ نہیں بنائی، بے شک، ٹھیک ہے، وہ مذہب کا حصہ نہیں ہے، مذہب ان کی وہ نہیں کرتا، سپورٹ نہیں کرتا، صحیح ٹھیک ہے۔ میں کہتا ہوں کہ بھئی امجد صاحب شیعہ ہیں، میں سنی ہوں، آپ کسی اور مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں، میرے پڑوس میں اگر قتل ہو رہا ہے، صحیح یہ چھوڑیں باقی فرقوں کو، صحیح اگر ہم یہودی ہیں یا عیسائی ہیں تو ایک قتل تو ہو رہا ہے، میرا مذہب تو مجھے قتل سے روکنے کی بات کرے گا، بہت خوب، کیا کہنے، بہت اعلیٰ، درست ہے۔ ٹھیک ہے۔ اگر کوئی لڑکی ماری، میں کہتا ہوں نا کہ بھی لوگ مذہب سے دور ہو رہے ہیں، میں 1400 سال پہلے جینا چاہتا ہوں، صحیح میں ان مسائل کا فیصلہ کرنا چاہتا ہوں جو آج تک فیصلہ نہیں ہو سکے، صحیح جو ایک گزر گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب میرے پڑوس میں ایک غریب بندہ ہے، وہ بھوکا سو رہا ہے، وہ نماز کو آئے گا؟ نہیں آیا، وہ سنی کی مسجد ہو، شیعہ کی مسجد ہو، یا کسی کی بھی ہو، وہ کیسے جائے گا؟ اسے پیٹ کی فکر ہوگی۔ کیا کہنے، اچھا اس کا بیٹا قتل ہو رہا ہے، اچھا آپ کا مذہب، آپ اس پہ بات نہیں کرتے، صحیح ٹھیک ہے، وہ کیسے جائے گا آپ کی طرف؟ اس کی بیٹی جوان ہے، وہ جہیز کے انتظار میں بوڑھی ہو رہی ہے، اور آپ محلات میں رہتے ہیں، آپ بات تو کرتے ہیں کہ بھئی اعلیٰ سے اعلیٰ مدرسہ بناؤ، اعلیٰ سے اعلیٰ مسجد بناؤ، میں مخالفت نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، ہونی چاہیے، لیکن جس مسجد کو آباد کرنے کے لیے کسی کی جبین کی ضرورت ہوگی، وہ کیسے آئے گا؟ کیا کہنے، صحیح اچھا وہ تو آپ کے ہاں آ ہی نہیں رہا، آپ کی یہاں توجہ ہی نہیں ہے۔ میں تفریق نہیں کرتا، سب کا یہی حال ہے، صحیح اللہ ماشاء اللہ کوئی ایسا بندہ ہو جو معاشرے کی ان چیزوں کی طرف بولنے والا ہو، لیکن مجھے اپنے دور میں اگر جینا نہیں آتا تو میری زندگی کا کیا مقصد ہے؟ میرا دل نہیں دکھتا اگر کسی کے قتل پہ، میرا دل نہیں دکھتا کسی کی بیٹی کے جوان ہونے کے بعد بوڑھی ہو رہی ہے اس کے انتظار میں، اچھا مجھے چوری سے میرا دل نہیں دکھتا، کوئی بھوکا مر رہا ہے میرا دل نہیں دکھتا، اور مجھے ضمیر ملامت نہیں کرتا کہ میں ان چیزوں کی طرف بات کروں، تو لوگ مجھ سے نہیں، وہ مذہب سے بھی دور ہوں گے۔ صحیح مجھے اور امجد صاحب یا باقی جو لوگ ہیں، ان کو مذہب کو اور مولوی کو یہ الگ الگ کر کے نہیں دیکھا جاتا، صحیح یہ کہتے ہیں یہ جو مولوی ذاکر یا یہ جو کر رہے ہیں نا، یہی مذہب ہے، صحیح ان کا عمل مذہب ہے۔ تو میں کہتا ہوں کوئی بھی کسی بھی مذہب کا ہے، کوئی بھی مذہب ہے، کسی بھی مذہب کے ماننے والا ہے، وہ برائی کی طرف اگر جا رہا ہے تو اس کا مذہب اس کو روکتا ہے۔ صحیح اگر وہ مذہب کی بنیاد پہ نہیں ہے، اس کا کوئی بھی مذہب نہیں ہے، وہ ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، ان کو چھوڑ دیں۔ اگر کوئی داہریہ بھی ہے جو اللہ کو نہیں مانتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے دل کے اندر ایک احساس رکھا ہے، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، کیا کہنے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر خیر و شر کی تفریق رکھی ہے،
आप देखें ना कि भाई कई ममालिक ऐसे हैं जो अल्लाह की ज़ात को नहीं मानते, जो किसी मज़हब को नहीं मानते, लेकिन वो इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं, बेशक। ठीक है। सही। अच्छा, एक मज़हब के ना मानने वाला वो उठता है, वो औरतों के हुकूक की बात करता है। एक मज़हब के ना मानने वाला वो उठ के ख्वाजा सराओं की बात करता है। एक मज़हब के ना मानने वाला वो उठ के इंसानियत की बात करता है, वो जीने की बात करता है। तो लोग उसकी तरफ ज़्यादा जाएंगे या मेरी तरफ ज़्यादा आएंगे? सही। और आपको पता है कि भाई 1901 में जो वो लोग जो खुदा को नहीं मानते थे उनकी तादाद 1% थी। सही। और आज 29% है पूरी दुनिया में। ओए। अच्छा, मेरा इस्लाम, मुझे मेरा मज़हब, तमाम मज़ाहिब जब इन चीज़ों की बात करते हैं तो मैं क्यों नहीं बोलता? सही। जब मैं नहीं बोलूँगा तो लोग दूर होंगे। सही। इख्तलाफात हैं, रखो भाई, मैं नहीं मना करता, लेकिन जब आपके घर में आग लगी हो, आपके मोहल्ले में आग लगी हो, आपके पड़ोस में आग लगी हो, आपके कब्रिस्तान अलग हो, अब देखें ना कि भाई सुन्नी मर रहा है, बरेलवी मर रहा है, तो देवबंदी नहीं जाएगा जनाजे में। सही। मेरे कब्रिस्तान अलग हैं, मेरे झंडे अलग हैं, मेरा लिबास अलग है, ठीक है, मेरा दुख अलग है, मेरा सुख अलग है। कि भाई मुझे एक के मरने पे दुख होता है, दूसरे के मरने पे खुशी होती है। सही। ठीक है, जब रवैये ये होंगे तो फिर लोग दूर होंगे, मज़हब से दूर होंगे। बिल्कुल सही। और ये हो रहा है। हाँ, बहुत अच्छी गुफ्तगू की। मैं चाहूँगा चूँकि प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो रहा है, तो मुफ्ती साहब, आप जो है हमारे नाजरीन को कोई मुख्तसर अल्फाज में जो है पैगाम देना चाहें। अच्छा, मैं पैगाम यही देना चाहूँगा अपने नाजरीन को कि जितने भी, यानी सबसे पहले तो हमें ये सोचना चाहिए कि हमारी ज़िम्मेदारी क्या है आज के दौर में। सही। और बहैसियत मुसलमान हमारी ज़िम्मेदारी ये है कि अपनी ज़िंदगियों को इस्लाम के सुनहरे उसूलों के मुताबिक हम डालें। बेशक। और दीन तो अबदी ता क़यामत इंसानियत के लिए बेहतरीन हिदायत फ़राहम करता है। और जैसे कि पहले हज़ारवी साहब बात कर रहे हैं, मैं हल्का सा टच दूँगा कि बुनियादी तौर पे दीन नसीहत करने की तलकीन करता है। अद्दीन व नसीहा, हमें एक दूसरे को नसीहत करना चाहिए। और नसीहत में कभी ये नहीं होता कि आप तशद्दुद बरतें, और बिलखुसूस जो उसके असल मसाइल चल रहे हैं उनको इग्नोर करके, एक बंदे के घर में एक टाइम का खाना नहीं है तो नसीहत ये नहीं है कि आप उसको खाना ना दें और पकड़ के मस्जिद खींच के ले जाएं, या उसे डंडे के ज़ोर पे कहें कि आप नमाज़ पढ़ें वरना आपको कत्ल कर दूंगा। ऐसा कभी नहीं होता। नसीहत ये है कि बेहतरीन तरीके के साथ लोगों को उनके जहाँ बाकी मसाइल को हल करें, वहीं पे उनकी दीनी वाले से भी रहनुमाई करें। उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिक्मा वल मौइज़तिल हसना, कि लोगों को अल्लाह ताला के दीन की तरफ हिकमत और बेहतरीन मौइज़ वाज़ के ज़रिए मुतवज्जे करना, अच्छाई के साथ और अच्छे सलूक, हुस्न सलूक के साथ। आप देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आयत का अगर हम मुताला करते हैं तो आपके हुस्न सलूक की वजह से ज़्यादातर लोग मुसलमान हुए। आप काफरों के साथ, मुशरिकीन के साथ, जो इंतहाई बदतर लोग थे, इंतहाई हुस्न से पेश आते थे, हत्ता कि लोगों ने आपको ज़ख्मी तक किया, लेकिन आप क्या फरमाते हैं कि ऐ अल्लाह ताला, ये मुझे पहचानते नहीं। अगर ये पहचानते होते तो कभी मेरे साथ इस तरह का सलूक ना करते। हम तो उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार हैं, तो उनकी तालीमात पे हमें गौर करना चाहिए। हमें इंसानियत के आज जो मसाइल हैं, जो दुख तकलीफ हैं, जो दर्द हैं, जो मुश्तरका हैं, इनकी तरफ मुतवज्जो होना चाहिए। बहुत खूब। इंसान तो सभी है ना। तो अच्छा मुफ्ती साहब, मैं आपकी बात काट रहा हूँ क्योंकि टाइम हमारा जो है बिल्कुल ख़त्म हो गया है, तो मैं आपकी इजाज़त से चाहूँगा मुफ्ती साहब, आप भी हमारे नाज़रीन को कोई पैगाम देना चाहें। मैं तो यही कहूँगा जी, इंसानियत की तरफ आएँ, मुआशरे की जो बुराइयां हैं उनके ख़ात्मे के लिए अपना किरदार अदा करें। आपके बिसात में, आपकी ताकत में जितना कुछ है वो करें। सही। खुर्शीद नदीम साहब जो हमारे कालम निगार भी हैं, वो एक बात कहते हैं कि हमारे यहाँ दो चीज़ें चली ना, दो जमातें। एक तबलीगी जमात है जो फ़र्द पे मेहनत करती है, फ़र्द के अलावा नहीं है, यानी उस पर ज़िम्मेदारी कोई नहीं है, वो कोई गलत कर रहा है वो नहीं रोकते, बस कहते हैं यार नमाज़ पढ़ो, ये करो। और एक ही है, एक तहरीक चल रही है, ठीक है। और दूसरी एक तहरीक है, वो है मजहबी जमातों की। वो जो भी चाहते हैं, कहते हैं कि पार्लियामेंट के ज़रिए हो, दूसरा बंदा ये काम करे, मेरी नाली है, मेरी गली पक्की करनी है, वो MPA करे, MNA करे। सही। इस्लाम नाफिज करना है, वो हुकूमत करे, हमने कुछ नहीं करना। सही। ये दो तरीके हैं जो चल रहे हैं। तो इन दोनों तरीक़ों में एक जो सबसे बड़ी खामी है वो ये है कि हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी कोई नहीं है। सही। यानी ना आप पे कोई ज़िम्मेदारी है, ना मुझ पे है, ना अमजद साहब पे है। मुतालबा किया, मुतालबा करने के बाद हम बेगम हो गए कि भाई हमने अपना हक अदा कर दिया, मुजाहरा किया, बस ठीक हो गया जी। सही। हम अपनी अक़दार की तरफ लौटें, सही, मुआशरे की तरफ जाएं,
अपने ऊपर जिम्मेदारी डालें। वो जिम्मेदारी ये है कि मेरे मोहल्ले में अगर कोई फौत होता है तो पहले ये था कि लोग आते थे, चारपाई उठा के लाते थे, खाना नहीं आता था बाहर से, मोहल्ले का जो बंदा फौत हो जाता था उसके घर में खाना नहीं पकता था, मेहमान जो आते थे सारे लोग उसको संभाल लेते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है। क्या अब बाहर से कुर्सियां भी आती हैं, टेंट भी आते हैं, सारा बाहर से करने वाले, वो जो रवादारी थी, वो जो उल्फत थी, वो जो एहसास जिम्मेदारी था, वो ख़त्म हो गया है। आप अगर शहरों की तरफ आएँ तो शहरों की सूरत इससे भी भयानक है। वो ये है कि आपके पड़ोस में अगर एक बंदा मर गया है, आपका दरवाज़ा बंद होगा। आपका अगर कोई बंदा फोत हो गया है, उसका दरवाज़ा बंद होगा। ठीक है, आप शहर में रहें, आप कब्र खुदवाने के लिए आप बंदा ढूंढेंगे, आप कुर्सियाँ भी लेके आएंगे, आप चारपाइयाँ भी लेके आएंगे, आपकी महदूद जगह होगी। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं ना, ये बेहिस्सी की तरफ जा रही हैं और हमें एहसास नहीं रहा। सही। तो ये है कि अपना एक एहसास जो है, एक ज़िम्मेदारी जो है, हमें उसकी तरफ जाना चाहिए। हमारी जो मुआशरती अक़दार हैं, मशरकी जो हमारी रवायात हैं, हमें उनको अपनाना चाहिए। उनको अपनाने का फ़ायदा ये होगा कि हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी आएगी, हम दूसरे से फिर शिकवा नहीं करेंगे, यार फ़लाँ तुम ये काम कर दो, अगर यहाँ ये काम है भाई 10-10 रुपये जमा करते हैं, ये कर देते हैं, 1-1 हज़ार रुपये जमा करते हैं, भाई हम ये काम करते हैं। महल्ले में ये मजबूरी है किसी बंदे की, भाई जमा करते हैं, ये काम करते हैं। ये है कि अपने ऊपर ज़िम्मेदारी डालें, दूसरों पे तनकीद करने के बजाय वो जो हमारी रवायात हैं उनको अपनाना चाहिए। मुफ्ती अमजद साहब, मैं आपका बहुत ही शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। हज़ारुई साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे माशरे के उन मसाइल पे गुफ्तगू की और हमारे नाजरीन को मैसेज दिया, पैगाम दिया। नाजरीन, जगजली सुस पशीगत ट्रकैगत असे याने बया के मजा कया इस्पा मोरे थी गे अनस मजा नु शियाहन थे रही दूर नेबू नु सोनीहन थे दूर नेबू, बल्कि बेने घटी बे असे माशरा मजा के जुल्म हन, के ज़्यादती हन, के मतलब जग कैसे जो दमिजरोर इनवाल हन, दमिजरोर पे हन, ए लांग तो की मोरे थी गे जगजली यार असे बुजुर्गिस एक को ख्याल छुबियनस से मन तरीकाच अगर अने किस्म मोरे असे माशरा मजा आम भी, अने किस्म जज्बाती असे माशरा मजा आन भी तो के मुलायक गर ने बे गोटर फत ने बई को बालक सुकूलट फीस नुश किताबी नुश थे ए रही महरूम ने बई, अगर को बीमार रखन ओ यानी मसल कई बुनियाद यानी पैसे नुश थे रही तो बिस्तरार फत ने बई, बल्कि अगर फोदगी एक बीगी तुगा आल पूरा घटी बे ऐसे ही ए दुख दर्द लांग तो कोशिश थे और कैसे शुरियार भी तो ए वक्त ऐसे ए शुरियर मजा शामिल बे ऐसे ही मदद तो कोशिश थे। तो अनी अल्फाज उसाज सही मेज़बान अंसार मदनीस बाड़ा गली कैंपस पिशावर जो इजाज़त लुखमुस नाव प्रोग्रामर ने ना ओशेक इस्पा अच्छा गायनी सही खिदमतर हाजिर बम आयाक बुसन मच इजाज़त दा। खुदा हाफिज़।